अस्सलामुअलैकुम। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने 1 करोड़ मुस्तहिक अफराद को 110 अरब से ज़ायद का पैकेज देने की हदायत जारी कर दी है। रमज़ान रिलीफ पैकेज की SMS सर्विस 8070 पर रजिस्ट्रेशन होगी। अगर आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं, ये जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो जिनके शनाख्ती कार्ड पे उस्मान यूसुफ मुबीन लिखा होगा, उन अफराद को 25-25 हज़ार रुपये मिलेंगे। इस हवाले से मुकम्मल मालूमात आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। और हुकूमत की जानिब से साल 2026 का आगाज भी होने जा रहा है राशन का। अगर आपके पास आपके नाम की सिम और ID कार्ड मौजूद है तो आप भी आसानी से इस रमजान पैकेज में शामिल हो सकते हैं। और इस बार हुकूमत ने अपनी अवाम के लिए बहुत बड़ा वादा किया है। ये रमजान पैकेज के जरिए हर खानदान को 10-10 हज़ार रुपए दिए जाएंगे। 2-2 किस्तें जारी की जाएंगी, यानी कि इस दफा हर खानदान को रमजान पैकेज के जरिए 20,000 दिए जाएंगे। अब आप लोगों की इंतजार की घड़ियां मुकम्मल तौर पर खत्म हो चुकी हैं, क्योंकि हुकूमत की जानिब से रमजान पैकेज की किस्तों का आगाज हो चुका है। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, आप सब लोग अपनी सिम और ID कार्ड का इस्तेमाल करके ये फायदा उठा सकते हैं। ये मौका जाया ना कीजिए। इस पैकेज में अहल होकर अब 20,000 आसानी से हासिल कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको ये भी क्लियर करते चलूं कि अगर आप हकदार हैं, आप बहुत करीब है और आपके पास सिम शनासी कार्ड मौजूद नहीं है, तो आपको ये पैसे नहीं मिलेंगे। पैसे उन अफराद को ही मिलेंगे जिनके पास अपनी सिम और ID कार्ड मौजूद होगा। तो आप सबको पहले ही ये क्लियर करते चलूं, जिनका ID कार्ड एक्सपायर हो चुका है, जल्दी करें, अपना ID कार्ड अर्जेंटली बना लें। इस बार रमजान पैकेज की दोनों किस्तें हासिल करने के लिए आपके पास अपनी सिम ID कार्ड मौजूद होना जरूरी है। ID कार्ड के बगैर कोई किस्त, कोई पैसा नहीं आपको मिलेगा। आपके पास रजिस्ट्रेशन लाजमी मौजूद होनी चाहिए। ये रमजान की किस्त हासिल करने के लिए आपके पास एक एक्टिव अपने नाम की सिम और अपने नाम का ID कार्ड होना लाजमी है। इस वीडियो में मुकम्मल तौर पर मैं तफसील के साथ आपको बताने जा रही हूँ, इसलिए वीडियो को गौर से सुने। और इन रमजान पैकेज के हवाले से आपको ये भी बताती चलूं, आपको 10,000 की एक किस्त शहबाज शरीफ की तरफ से मिलने जा रही है, जो कि पूरे पाकिस्तान के अवाम के लिए है। इसमें सुबह बंदी वाला कोई सीन नहीं है। बेशक आप सुबह पंजाब से हैं, सिंध से हैं, बलोचिस्तान से हैं, सरहद से हैं, जहाँ से भी है, अगर आपका ताल्लुक पाकिस्तान से है तो ये 10,000 जो है वो आपको मिल सकता है। आपका पाकिस्तानी होना जरूरी है। दूसरे नंबर पर जो 10,000 की दूसरी किस्त है वो आपको अपने सूबे की हुकूमत देने जा रही है। इस तरह पंजाब हुकूमत की तरफ से 10,000 के निगहबान कार्ड जारी किए जा रहे हैं। हर मुस्तहिक घराने को ये एक कार्ड लाजमी मिलेगा। इस कार्ड के जरिए आपको 10,000 मिलेंगे। और ये कार्ड सिर्फ 10,000 के लिए नहीं, बल्कि आइंदा भी कोई ऐसे किस्म के प्रोग्राम शुरू किए जाएंगे तो तब भी आपको मिलेगा। तमाम अमदाद आपके इस कार्ड में आएगी। कार्ड के जरिए आइंदा भी आपको बहुत बड़ा फायदा मिलता रहेगा। आपको इस कार्ड का 10,000 के अलावा आइंदा भी आने वाले वक्तों में बहुत बड़ा फायदा होता रहेगा। अब मैं आपको इस रमजान पैकेज के हवाले से मुकम्मल तफसीलात बताने जा रही हूँ। और इसके साथ साथ जो निगहबान कार्ड पंजाब हुकूमत में तकसीम किए जा रहे हैं, ये कार्ड आपने कैसे हासिल करने हैं और किन किन लोगों को ये कार्ड मिलेंगे और कहां से ये वसूल करने हैं, इसका तरीका कार क्या है, ये सब मैं आपको बताने जा रही हूँ। इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, तभी आपको समझ आएगी। कार्ड के साथ पेमेंट निकालने का तरीका भी आपको बताने जा रही हूँ। इसके 3 तरीके हैं। रमजान के पैकेज के हवाले से बहुत सी इंफॉर्मेशन दी जा रही है और इसके साथ साथ रमजान के पैकेज की अहलियत चेक करने का तरीका भी मैं आपको बताने जा रही हूँ। छोटा सा सवाल मैं करने जा रही हूँ, उसका जवाब आपने कमेंट्स में देना है। क्या पिछले साल आपको रमजान पैकेज की अमदाद मिली थी या नहीं? आपको क्या 5,000 मिले थे या 10,000 मिले थे? ये आपने कमेंट्स में लाजमी लिखना है। अगर आपको पिछले साल अमदाद नहीं मिली तो आपने फिर इस वीडियो के कमेंट्स में लिखना है कि हमें अमदाद पिछले साल नहीं मिली। पिछले साल वाले लोगों को इस दफा अहल किया जाएगा या निकाल दिया जाएगा या दोबारा रजिस्ट्रेशन करवानी पड़ेगी। इसके साथ साथ जिन लोगों को पिछले साल अमदाद नहीं दी गई थी, उनके लिए भी बहुत बड़ी खुशखबरी है। वो भी इस बार इस रमजान पैकेज में शामिल हो सकते हैं। हुकूमत की जानिब से इस बार एक ऐसा फैसला किया गया है जिसमें पुराने लोगों के साथ साथ नए लोगों में भी ऐड किया गया है। पिछले साल 40,000 लोगों को 5-5 हजार रुपए दिए गए थे, लेकिन इस बार उसी पैकेज के जरिए 60 से 70 हजार लोगों को 5 नहीं 10-10 हजार दिए जाएंगे।
لیکن اس بار 42 لاکھ لوگوں کو 10,000 روپے دیے جائیں گے۔ دیکھیے پچھلے سال کی نسبت 1.5 گنا زیادہ اس دفعہ دینے کو جا رہی ہے حکومت۔ چلتی ہوں اب تفصیل کے ساتھ کہ اس سال رمضان کے پیکج کا آغاز ہونا شروع ہو چکا ہے۔ انشاءاللہ اسی 10-12 فروری کو آپ کو رمضان پیکج کی امداد ملنا شروع ہو جائے گی۔ جو لوگ ان میں پہلے رجسٹر ہوں گے ان کو امداد بھی پہلے ہی دی جائے گی اور پورے ماہ رمضان میں اس امداد کا تقسیم کا سلسلہ جاری رہے گا۔ جس وقت آپ اس رمضان میں اہل ہوں گے پیکج کے لیے اسی وقت آپ کو پیسے دے دیے جائیں گے۔ میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ جن لوگوں کے ID کارڈ پہ عثمان یوسف مبین لکھا ہوا ہے ان لوگوں کو 25,000 ہزار دیں گے اور مل بھی رہے ہیں۔ تو یہاں پہ سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتاتی چلوں عثمان یوسف مبین ایک بہت اچھی شخصیت ہے، بہت رحم دل انسان ہے، کو غریبوں کا بہت زیادہ خیال ہے، وہ غریبوں کی بہت زیادہ امداد کرتا ہے۔ اس نے ہمیشہ اپنی زندگی کا ایک ہی مشن رکھا ہے کہ وہ غریب لوگوں کی سپورٹ کرے۔ اس نے بہت بڑے غریب لوگوں کی امداد کی ہے، غریب لوگوں کو، غریب عوام کو اس نے بہت بڑی پیمنٹ دی ہے۔ اب بھی یہ خبر چل رہی ہے جس کے شناختی کارڈ پہ یہ سگنیچر ہے تو اس کو 25,000 دیے جائیں گے۔ تو یہ سوشل میڈیا پہ ایک شوشہ چھوڑا گیا ہے، اس پہ کوئی بھی حقیقت نہیں، لہٰذا اس طرح کی افواہوں پر کام نہ کریں۔ لیکن میں آپ کو بتاتے چلوں کہ اس دفعہ آپ کو 10,000 روپے کی 2 قسطیں ملیں گی رمضان پیکج کی۔ سب سے پہلے میں آپ کو رمضان کی 10,000 کی ایک قسط لینے کا طریقہ کار ایسا بتانے جا رہی ہوں جو کہ پورے پاکستان کی عوام کے لیے ہے۔ آپ کا تعلق پاکستان کے کسی بھی کونے سے ہے تو آپ کو ضرور ملے گی۔ اس دفعہ 20 لاکھ نے لوگوں کو شامل کیا گیا ہے۔ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اس رمضان پیکج میں کون کون سے لوگوں کو اہل کیا جا رہا ہے۔ جو بے نظیر انکم سپورٹ میں رجسٹرڈ ہے ان کو اس رمضان پیکج کے لیے سلیکٹ کیا جائے گا۔ دوسرے نمبر پر وہ لوگ بھی اس رمضان پیکج میں شامل ہو سکیں گے جن کا بے نظیر انکم سپورٹ میں سروے نہیں ہے۔ کے لیے بھی حکومت کی طرف سے ایک اہم فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس کے لیے جو طریقہ کار بنایا جا رہا ہے وہ کچھ اس طرح ہے، اچھے سے سمجھ لیجئے۔ حکومت کی طرف سے 2 کوڈ دیے جا رہے ہیں، 8171 اور 9999۔ کوڈ کے ذریعے آپ رجسٹریشن کروا سکیں گے۔ کیونکہ حکومت کی جانب سے اب جو فیصلہ کیا گیا ہے بے کے سروے کے علاوہ بھی آپ لوگوں کو پیسے دیے جائیں گے، اسی لیے اپنا ID کارڈ ان نمبروں پہ سینڈ کیجئے۔ اور دوسرا طریقہ کار بھی آپ کو بتاتی چلوں، اگر آپ نے آن لائن سینڈ کرنا ہے تو وہ بھی طریقہ کار اچھے سے سمجھ لیجئے۔ آپ کو یہ کلیئر کرتی چلوں کہ غربت کے اسکور کو دیکھا جائے گا، سب کو اس اسکور کی مدد سے آپ کو شامل کیا جائے گا۔ جن لوگوں کا 25 سے ہوگا وہ سب لوگ تو اہل ہی ہے کیونکہ ان کو علیحدہ رجسٹریشن کروانے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ اس پروگرام کے لیے آپ کے پاس اپنے سم اور شناختی کارڈ ہونا بہت ہی ضروری ہے۔ کارڈ اور سم کے بغیر آپ کو پیسے نہیں ملیں گے۔ آن لائن رجسٹریشن کروانے کا طریقہ کار میں آپ کو بتاتی چلوں۔ سب سے پہلے آپ نے گوگل پہ چلے جانا ہے، ادھر احساس راشن پروگرام سرچ کرنا ہے، جو پہلے نمبر پہ آئے گا اس پہ کلک کر دینا ہے اور پھر آپ نے اپنا صحیح والا، اچھے والا جو ایکسپائر نہ ہو وہ ID کارڈ سینڈ کر دینا ہے۔ اسی طرح دوسرا آپشن 8171 کا ہے، آپ 8171 کو بھی آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں، اس پہ بھی اپنا ID کارڈ لکھ کر آن لائن رجسٹریشن کروا سکتے ہیں۔ اس کا طریقہ کار بھی اسی طرح ہے، گوگل پہ جا کر آپ نے 8171 سینڈ کرنا ہے اور پہلے والے پہ کلک کر دینا ہے اور اس کے بعد پھر 4 ہندسوں کا کوڈ بھی دیا جائے گا، اسی پورٹل پہ لکھا ہوگا، آپ نے پر کر دینا ہے، کلک کر دینا ہے۔ سارا کچھ لکھنے کے بعد پھر اوپر اہلیت کا آئے گا، پھر اہلیت پہ کلک کر دینا، آپ کو پتہ چل جائے گا آپ اہل ہے کہ نا اہل۔ کے ساتھ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ رمضان کی 10,000 کی جو دوسری قسط ہے اس کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑے گا۔ صوبے نے رمضان پیکج شروع کر رکھے ہیں، پنجاب حکومت کا بھی رمضان پیکج ہے، سندھ کا بھی ہے، بلوچستان کا بھی ہے اور سرحد کا بھی ہے۔ یہاں پہ سب سے پہلے پنجاب حکومت کے رمضان کی بات کریں گے۔ اس پیکج کے لیے 47 ارب روپے کا پیکج مخصوص کیا گیا ہے۔ 40 لاکھ افراد کو 10,000 کی دوسری قسط دی جائے گی۔ یہ امداد لینے کے لیے حکومت کی طرف سے آپ کو نگہبان کارڈ جاری کیے جائیں گے۔ PSER سروے ہے، یہ حکومت کی طرف سے جاری کیا گیا ہے، جو اس میں رجسٹریشن ہے ان کو 10,000 روپیہ ملے گا۔ ان لوگوں کو امداد ملے گی جو لوگ گھر جا جا کے سروے کر چکے ہیں، جن کا نام رجسٹریشن میں آ چکا ہے۔ حکومت کے پاس اس وقت پنجاب کی پوری عوام کا ڈیٹا موجود ہے۔ گھرانے کا یہ سروے مکمل ہو چکا ہے۔ کیا سروے ہو چکا ہے یا نہیں؟ اس کے لیے آپ کو اپنے پاس کونسلر کے پاس جانا ہوگا اور اپنا ID کارڈ اور سم نمبر لکھوا کر آنا ہوگا، اسی طریقے سے آپ رجسٹریشن ہو جائے گی۔ تو آپ کو ادھر یونین کونسل سے آپ کو کال آئے گی تو جس کی وجہ سے آپ کو پیسے مل جائیں گے۔ تو اس ایک بات کا خاص خیال رکھنا، وہ نمبر دینا جو آپ کا چلتا ہو اور اپنا صحیح ID کارڈ دے کر آنا۔
اس طرح آپ کی رجسٹریشن ہو جائے گی، آپ بھی اس کا حصہ بن جائے گے۔ اگر آپ میری مزید اس طرح کے ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں جو میرے چینل پہ نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے، وہ اس لیے کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ نئی اپڈیٹ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ۔